ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہماری حفاظت کر پائیں گے. کراچی کا کوئی ایسا علاقہ, کوئی ایسی جگہ, کوئی ایسا محلہ جہاں واردات نہ ہوئی ہو, اور آپ نام بتا دیں. شہر میں چار چیزیں ایسی ہیں کہ اگر آپ ان کو چھیڑیں گے تو پھر مخالفت تو ہوگی. اگر آپ کیس کریں گے ان چیزوں پہ تو آپ کو دھمکا کے اور بٹھا دیا جائے گا, نہیں بیٹھیں گے تو مار دیا جائے گا. یہ ضرور کہا جا رہا ہے کہ لینڈ مافیا ہے شہر میں. لینڈ مافیا کوئی نہیں, لینڈ مافیا حکومتی ادارے. She didn't choose things like building a house in defense or building a house in PCHS. She was just in love with life. She was a classic romantic on an irrational level. In Karachi, what is happening is something where people don't get much chance to be together in a place, to enjoy things in a group. You know, because when somebody wants to dance or sing, we're not so free about it. I have been born in Bangladesh, East Pakistan, Dhaka. 1972 ki war humne dekhi, killings humne dekhe. یہ تو صرف کنکریٹ ہے اور کنسٹرکشن ہے اور ٹھیکہ ہے اور کمیشن ہے اور کچھ نہیں. یہ ڈیولپمنٹ نہیں ہے. ڈیولپمنٹ ہیومن ڈیولپمنٹ, ڈیولپمنٹ کنکریٹ سے کہاں سے آتی ہے؟ دو دن پہلے جب میں نے اس کو کہا تھا کہ یو نو اب اتنا لا اینڈ آرڈر سچویشن خراب ہے, پولیو ورکرز کو مار رہے ہیں, پروین تھوڑا سا تم احتیاط کرو, اس نے کہا کہ نہیں مجھے تو کوئی نہیں جانتا ہے. دبئی کیسے ماڈل ہو سکتا ہے؟ ہماری کراچی کی اتنی ہسٹری ہے, ہماری کراچی از کراچی.